السلام علیکم، امید ہے کہ آپ تمام دوست باب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ آج میں نے ایک ہارڈ ویئر مارکیٹ میں جانا تھا، کچھ سامان وغیرہ خریدنا تھا، تو گاڑی پارک کرنے کے بعد ہم ہارڈ ویئر مارکیٹ میں گئے، وہاں سے ہم نے کچھ سامان خریدا، تو اس کے ساتھ ہی میں نے دیکھا کہ ایک گارڈن سینٹر لکھا ہوا تھا، تو باہر ان کے یہ گملے پڑے ہوئے تھے جن میں رنگ برنگے پھول تھے، اور ساتھ ہی پودے بھی پڑے ہوئے تھے جو کہ عام طور پر لوگ اپنے گھروں کے گارڈن میں اس کو لگاتے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ چلو اس کی ویڈیو بناتے ہیں اور اپنے دوست احباب جو ہیں ان کو بھی دکھاتے ہیں کہ کینیڈا میں بھی یہ پھول اگتے ہیں، خالی برف نہیں ہوتی، پھول بھی اگتے ہیں۔ تو آئیے میرے ساتھ۔ اس کے بعد پھر میں اندر بھی گیا، گیٹ تھا، گیٹ کے اندر بھی بڑی خوبصورت مارکیٹ بنی ہوئی تھی، تو میں نے اس کی بھی ویڈیو بنائی ہے۔ تو آئیے جی، آپ کو پھول دکھاتے ہیں۔